بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم تمام سننے اور دیکھنے والوں کو میرا پیار برا سلام۔ ٹاپ 20 مسلم گرل نیمز، آج ہم آپ کی خدمت میں پیارے پیارے اسلامی نام لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ٹاپ 20 بیبی گرل نیمز بہت پسند آئیں گے۔ آگے بڑھنے سے پہلے ہم آپ کو یاد دلا دیں، ویڈیو کو لائک کریں، نمل ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ میمونہ، میننگ مقدس مبارک، موتیبہ میننگ جس سے خوشبو آئے، لبابہ معنی عقل مندی، تبریک میننگ بابرکت، لیلہ میننگ رات کی رانی، نزالیہ معنی اللہ کا تحفہ، خلیصہ معنی ہرنی، بنتیا میننگ جس پر اللہ کی رحمت ہو، ماریا معنی چاہت کرنے والی، ازفرین معنی بلند رتبے والی، خولہ میننگ خیال قابل، خیرہ معنی اچھا بہترین، مرجانہ معنی مرجان، سودا میننگ سرداری، رایا میننگ خوشبو، ابتہال میننگ دعا، فوزیہ میننگ کامیابی فتح، دانیہ میننگ قریب ہونے والی، دعا میننگ عبادت ورشپ، حبیبہ میننگ دوست فرینڈ۔